यूं कहो कि इजराइल अलैहिस्सलाम के जिस अल्लाह के नाम है, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम है, हर चीज के कई नाम है, तो इजराइल के नाम भी अलैहिस्सलाम के नाम है। एक इसका नाम है हार्ट ट्रबल, इजराइल के नाम क्या है? इसी का नाम है। इजराइल जब आता है बाल तो खुद ही आता है अस्सलाम वालेकुम, और बाल अपनी सिफत में आता है कि हार्ट ट्रबल आ गया, और कोई डिजीज आ गया, किसी को शुगर हो गया, किसी को तमाशा हो गया, किसी को बुलेट हो गया, किसी को हादसा हो गया, किसी को बस हो गया, किसी को क्या हो गया, ये सारे शक्ल हैं। और बाल बिच्छू हो गया, सांप हो गया, ये सारे इजराइल के नाम हैं। तो अगर कहते हैं हादसा हो जाए या सांप काट ले और बंदा मरे नहीं, तो ये कोई ट्रबल की बात नहीं है, तो इवेंट है। अगर मर जाए तो फिर फिक्र की बात होगी है, क्योंकि ये फाइनल है, ये तो इजराइल है। अब इजराइल आ जाए तो फिर फाइनल है, उसमें क्या है, तकलीफ होने की बात है। अगर ये मौत नहीं आती है तो फिर कुछ भी नहीं है, तो इवेंट है, रौनक है, मेला है, तो मिल जाएगा। तो मौत के बाब में जो हैपनिंग है, जिसको हम लोग जुल्म कहते हैं, वो अल्लाह करीम के मुताबिक जुल्म। मतलब हमने जगह पढ़ा, आपने पढ़ा कि एक शख्स जिसके पास एक ऐसा इल्म था जो उस वक्त के साहब किताब पैगंबर के पास भी जरा नहीं था, वो आदमी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ लेके चलता। क्या उसका नाम है, क्या नाम नहीं है, बाजार पड़े। उस आदमी ने एक जगह पर एक जुर्म का, और ये बड़ा कुछ तो हम देख रहे थे, हम अगर वहां थे हम देख रहे थे, बल्कि अगर मूसा अलैहिस्सलाम भी देख रहे थे, तो भाई ये जुल्म क्या है? उन्होंने कहा तेरे मेरा वादा नंबर एक ही है कि तुम बोलोगे। तो जुल्म का एहसास और बुला रहा था। फिर सुनना है बदले में एक और वाक़या हो गया। क्या वाक़या हुआ? यानी ये साहिब नफाज जो नाफिज पैगंबर है उसके सामने कत्ल कर दिया, और ये तो बड़ा वाज़ेह जुल्म है। कत्ल तो हर मज़हब में जुल्म है, और कत्ल कर दिया। और कहा कि नहीं ये नहीं हम मान लेंगे, भी तो तुमने बहुत सख्ती है, तो वो ये क्या है? बाजी है कि ये तेरा मेरा मान है, तू बोलेगा। वो बड़ा समझ अल्लाह के हुक्म था, इस आदमी से मिलो, ये तुम्हें कोई बात बताएगा। फिर उस आदमी ने एक और काम कर लिया कि मूसा अलैहिस्सलाम के आगे तुसी अपना पकड़ो जरा, कई कसी पकड़ो, थोड़ा सा तगारिया चेखाइए, दो चार तुसी बड़ा मिल के दीवार बना ले, मजदूरी करना। उन्होंने कहा कि नो ये क्या है? तो 3 दफा आपने मदद तोड़ा, अब ये आपके मेरे दिल में जुटाई। इसके बाद मैं कोई इवेंट आपको सामने करूंगा नहीं, और जाते हुए एक्सप्लेनेशन दे दी कि पहला इवेंट मैंने इसलिए किया कि एक जालिम बादशाह है जो साबित किश्ती है, जब वो ले लेता है, इस किश्ती को तोड़ा जाए ताकि ये यही पड़ी रहे, और इसका जायज वारस अपने जायज उम्र को पहुंचेगा तो किसी इस्लाम। और दूसरा ये गरीब लोग है, ये बच्चे को मार दिया इसलिए कि बच्चे से नफ्सी अमन का अंदेशा। ये जो दीवार हमने बनाई है ना, ये दीवार के यतीम का माल है, वो अपनी एज जब पहुंचेगा तो उसको माल महफूज मिल जाएगा, वरना ये देकर जाएगा। तो ये अल्लाह की मंशा यूं ही है। तो अल्लाह की मंशा को पहचानने में भी बाज़ औक़ात पहचान से पहले जुल्म नजर। अक्सर जो आपके एहसास जहाँ जुल्म था, अल्लाह ने बड़ा किया, हमें यहाँ ही पैदा किया पाकिस्तान में। देखो कितनी कितने बार लोग रहते हैं, बड़ी बड़ी खुली खुदान कर देते लोग, स्विट्जरलैंड में पैदा होता है लगा, और स्विट्जरलैंड वालों से जाके मिलो ना, तो उनकी जिंदगी के अंदर जो भयानक फन होगा ना, आप अंदाजा नहीं सकते। तो इसलिए सबसे पहली बात ये याद रखने वाली है कि फितरत का कोई काम जो फितरी तौर पर सरजद हो रहा है या किया जा रहा है, उसके अंदर जुल्म नहीं। जुल्म हमारे ख्याल में है। बाकी जो दुनिया के अंदर हो रहा है वाकया, जिसको आप जुल्म कह रहे हो,
جب تک آپ کو مشیت شناسی نہ ہو آپ کسی چیز کو ظلم نہیں کر سکتے. جس کو آپ کہتے ہیں ظلم، یہ غریبی ہوگی، بڑا ظلم ہوا. اس کی انتہائی مثال جو میں نے آپ کو بتائی ہے، سب سے بڑا ظلم دنیا میں ہوا کربلا میں. تمہارے کال کے مطابق، اللہ کے کال کے مطابق نہیں ہوگا شاید، تمہارے کال کے مطابق یہ بڑا ظلم ہوا. اور سب سے زیادہ بلند مقام جو عطا ہوا کربلا میں. اب ظلم ہوا کہ عطا ہوا، یہ آپ کی طرف آپ باتیں میں یعنی کہ حضرت امام علی مقام کو کوئی منصب عطا ہو رہا ہے یا ان پر ظلم ہو رہا ہے، یہ تمہارا کوئی فکر فیصلہ نہیں کرتا. اگر آپ کہتے ہیں ظلم ہو رہا ہے تو جو عالی مرتبت جو مقام مل رہا ہے وہ ظلم نہیں کرائے گا. اگر منصب مل رہا ہے تو یہ اس وراثت کے ذریعے مل رہا ہے، یہ تمہیں سمجھ نہیں آئے گی یہ کیا مقام ہے. تو بعض اوقات منصب جو ہے، عطا ہے منصب، یہ ظلم کے انداز سے نظر آتا ہے کہ اس کو دار پر چڑھا دیا، منصور کو دار پر چڑھا دیا، یہ بہت ظلم ہو گیا، اور منصور کو دار پر چڑھا دیا. اگر جاننے والے یہ کہیں کہ یار کا جلوہ دار پر تھا اس کو ملا دیا تو پھر مسئلہ اور ہی ہوگا. وہ ایک شعر میں نے آپ کو سنایا تھا بابا بلے شاہ کا، وہ ایک مکالمہ سے لکھا شریعت اور عشق کا، دو شعر لکھے. شرع کہے چل مسجد اندر حق نماز ادا کر، عشق کہے ہوا یار دا کعبہ پی کے شراب نفل پڑھ لے. وہ کیا ہے پتی کیا کریں بابا. شرع کہے حضرت شاہ منصور سولی اتنے چاڑے تھے، عشق کہے تو چنگا کیتا وہ یار دے واڑے. اب وہ جو جلوہ ہے وہ منصب ہے کہ ظلم ہے، اسے کوئی نہیں جانتا. اور آپ کے سامنے ایک مثال ہوگی کہ موسیٰ علیہ السلام کو منصب مل رہا ہے نبوت یا پیغمبری کا، اور ان کے نام پر 25,000 بچے قربان ہوتے جاتے ہیں. ان بچوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے یا یہ تخلیق نبوت کا کوئی عمل ہے، یہ کچھ نہیں کہہ سکتے آپ لوگ. یہ تو نبوت کے پرورش ہو رہی ہے. کیا اتنی پرورش کے اتنا مقام ہونا چاہیے تھا؟ یہ تمہارا مطلب نہیں ہے، تم نہیں کہہ سکتے. تو کرنے والے نے جو کام کیا وہ نہیں کیا. ان کو موت کا دے دیا، اس کو نبوت عطا کر دی. قصہ کیا ہے؟ یہ اللہ کا کام ہے دونوں جگہ میں ٹھیک. اس لیے آپ بار بار نہیں سمجھتے تھے ظلم کیا ہوتا ہے. تم اپنی ناپسند کو ظلم کہتے ہو اور پسند کو خوبی سمجھتے ہو. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ ایسا ممکن ہے انسان اس چیز کو پسند کرے جو اس کے لیے انجام اس کے لیے چاہتا ہے. اس لیے ظلم کسی چیز کو کرنے سے پہلے اس کی کام کی عاقبت سے آشنائی ہونی چاہیے کہ یہ اصلی واقعہ کیا ہو گیا اس کے ساتھ، پھر اس کو ظلم کہو، ورنہ وہ ظلم نہیں ہے. یہ جو ہمیں ظلم نظر آ رہا ہے دنیا کے اندر، یہ اصل میں ہماری لاعلمی ہے. کہ کرنے والے کا کام یہ ہے کہ وہ جانے اور اس کا کام. تو جس کو پڑھائی کا پڑی اپنی لپیٹ دی. ظلم کیا ہو رہا ہے، احسان کیا ہو رہا ہے. ظلم کے پردے میں احسان ہوتا ہے، احسان کے انداز میں ظلم ہوتا ہے. اور ساری کائنات کا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ سب سے جو ہے باعث تخلیق کائنات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی. اور پہلا ہی بدلے پہ احسان ہے کہ یتیمی پیدا کرنا. اب یہ بتا ہم نے افسوس کیا ہوگا لوگوں نے کہ آپ پیدا ہوئے تمہارا شادی ہوئی ہے اور پھر ساری میں غریبی رہے، اور پھر ایک ایسا مقام ہے کہ واقعی ہوگا. اور لوگوں کے بعد میں یہ بجے کہ نبوت ہے یہاں پر، تو وہ جو راستہ ہے جس سے نبوت کو گزارا جا رہا ہے، نبی کو گزارا جا رہا ہے، وہ راستہ سارا احسان ہی ہے. اور وہ جو مراحل ہے وہ بھی احسان ہے. تو جو بظاہر ظلم کا انداز لگ رہا ہے وہ سارے مراحل، فتح، شکست، وادی، ادھر ادھر، دقت، پریشانی جو بھی ہے، یہ سارے کا سارا ہی احسان ہے. اللہ کے جو وہ اس کے فرشتے درود بھیجتے جا رہے ہیں، اور بظاہر جو ہے وہ تکلیف نظر آ رہی ہے کہ یہ لوگ کیسے دکھاوت. اگر اللہ آپ کے دوست ہوتا تو آپ کو جو ہے نا وہ مقام مل جاتے سونے چاندی کے،
تو آپ نے فرمایا کہ یہ سونے چاندی کے مکان جو ہے نا یہ اصل میں ظلم ہے، یہ تمہاری تمنا ہے، ہماری تمنا یہ نہیں ہے، ہم اس دنیا کے بجائے ہم کسی اور دنیا کے مسافر ہیں، اس لیے آپ کی لا علمیہ آپ کو ظلم کا احساس دیتی ہے، ورنہ دنیا میں ہونے والا ہر واقعہ